बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद आसिफ हैदरी। सबसे पहले दुआ गो हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुल्क पाकिस्तान और दीन इस्लाम की हिफाजत फरमाए। और इस वक्त जो मुल्क में कश्मकशी का एक आलम है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरे मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए और इसको अमन के जगह बनाए। आए सवाल फरमाएँ, सवालात और उसके जवाबात की ये सियासी इख्तिलाफ में एक दूसरे को खींचा खींची में मुद्दे वगैरह बना के करते हैं, तो उसमें अगर किसी सियासी के चेहरे पे दाढ़ी वगैरह पगड़ी जैसे मुसलमान साहब के चेहरे पे मौजूद है, तो ये जो उसकी पुतला बना के उस पर चप्पल वगैरह या थप्पड़ वगैरह मारते हैं, तो क्या दाढ़ी की ज़मीन है और उसके बारे में क्या हो ऐसे लोगों पर? मुहतरम सामीन किराम, ये आज से पहले ये जो काम थे ये यहूद और नसारा के अंदर पाए जाते थे। किसी की मोहब्बत में, किसी की बोझ में आकर एक दूसरे को गिराना, या तो ये इनके अंदर थे या ये काम हिंदुओं के अंदर थे। यानी कि एक आदमी से बोझ है, एक आदमी की मोहब्बत की वजह से, उसमें हम ये नहीं देखते कि इसमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की तौहीन हो रही है या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो चाल डाल है उसकी तौहीन हो रही है। इसकी तरफ नहीं देखना है। मिसाल के तौर पर आज की अगर हम कुछ सियासी बात करें तो सियासी बात यह है कि दो पार्टियां मजे मुकाबले, एक साइड में तहरीक इंसाफ और एक साइड में पीडीएम। देखें, पीडीएम वालों को चाहिए कि वो इमरान खान की तौहीन ना करे, ठीक है। तहरीक इंसाफ वालों को चाहिए कि वो मौलाना फजल रहमान की तौहीन ना करे। देखिए, पुरानी मजीद में वाज़ेह तौर पे हमें जो मिलता है ना, वो ये है लकुम दीनुकुम वलिय दीन। तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन है, हमारे लिए हमारा दीन है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान मजीद के अंदर फरमाया कि तुम किसी के रब को बुरा भला कहोगे, झूठे रब को, वो तुम्हारे सच्चे रब को बुरा भला कह देगा। अगर किसी की झूठे को बुरा भला कहोगे तो वो आपके सच्चे रब पर अटैक करेगा। तो जाहिर बात है, ऐसी बात कतई एक दूसरे के खिलाफ नहीं, ये नाराबाजी इस्तेमाल होनी चाहिए। देखिए, सियासी इख्तिलाफ अपनी जगह पे, सियासी इख्तिलाफ आज से नहीं पहले से होते आ रहे हैं, सियासी लीडरों से इख्तिलाफ होते आ रहे हैं, मगर उसका ये फायदा नहीं किसी को गाली गलौज देना। बेनसूस जो लोग ये करते हैं वो जाहिल है, अहमक है, उनका दीन से कोई तलब नहीं है कि वो अगर मौलाना फजल रहमान साहब से इख्तिलाफ रखते हैं, ठीक है, तो कम अज कम इस चीज़ की तरफ देखें कि उनके चेहरे पर सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या उनके सर पर पगड़ी है। इन दो चीज़ों का एहतराम करें। बाकी अगर मौलाना फजल रहमान का एहतराम नहीं कर रहा, वो ना करें, उनको जो मर्जी कह लें, मगर कम से कम इस दाढ़ी, क्योंकि ये दाढ़ी किसकी है? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न था। ये पगड़ी किसकी है? ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न था। लिहाजा इन दो चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए कुछ नहीं कहना चाहिए। और अगर इसके बावजूद अगर कोई, मैं एक बात कहने लगा हूँ, शायद मुझसे बड़े लोग इख्तिलाफ करें, मगर हाँ फतवा इसी पर है कि अगर किसी आलिम की तस्वीर आप पोस्ट करके या पुतला बना के उसके सर में पगड़ी और दाढ़ी है, आप उसकी तौहीन कर रहे हैं, तो वो आदमी मुसलमान के आदमी काफिर होता है। अब आप कहेंगे कैसे किसी की मोहब्बत में आगे? मैं किसी की मोहब्बत में नहीं कह रहा, बल्कि मैं दाढ़ी और पगड़ी को देख कह रहा हूँ कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आला तरीन सुन्नत है। इस वजह से किसी की तौहीन नहीं कर सकता। मोहतरम मेरे सामने आपसे सवाल ये है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जुल्म हो रहे थे, तब अल्लाह ताला ने आपको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया था कि आप कह लीजिए कि मेरे लिए अल्लाह काफी है। तो हमारे लिए तो अल्लाह में ये नहीं कहना चाहिए कि हमारे लिए अल्लाह काफी है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुझे ज़रूरत है, साहबा की मुझे ज़रूरत है, तो ये कहना नहीं कहना चाहिए। देखिए, जब भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुश्किल आई तो आपने अल्लाह को कहा। कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरत अल-अनफाल 9वें पारे में है, मन नसरु इल्ला मिन अल्लाह, कि अगर आपने मदद तलब करनी है, मदद मांगनी है, तो वो अल्लाह ताला की ज़ात से मांग सकते हैं। और जिन्होंने ये सवाल किया ना कि हमें ये नहीं कहना चाहिए कि अल्लाह हमारे लिए काफ़ी है, हमें तो ज़रूरत है सहाबा किराम की भी, ताबीन की, तबा ताबीन की। देखें, उनकी ज़रूरत है, मगर अल्लाह के मुकाबले में नहीं। अल्लाह पूरी दुनिया का वहदहुल ला शरीक है। अल्लाह ताला सारे कायनात की मदद करने वाला है, मगर क्या सहाबा किराम मदद करते हैं? अंबिया मदद करते हैं, ताबीन मदद करते हैं, तबा ताबीन मदद करते हैं। अल्लाह खालिक है, ये मखलूक है, और खालिक और मखलूक कभी बराबर नहीं हो सकते, इनका वाया अलग अलग है। देखिए, अगर ये बात है, तो यहाँ पर उस सर से ये भी सवाल पूछो कि अगर अल्लाह के नबी ने उस वक्त ये फरमाया था, अल्लाह के नबी ने, कि मेरे लिए अल्लाह काफी है, तो क्या उस वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये नहीं पता था कि मेरे वालिद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मेरे वालिद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, इसी तरह मुझसे जो पहले नबी गुजरे वो सारा भी मेरे लिए बहुत गुजर गया, बल्कि
بلکہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ میری امت کو چاہیے کہ وہ 1,24,000 کم و بیش انبیاء مجھ پر نکال کے باقی سب پر ایمان لائے، مجھ پر ضرور ایمان لائے. سمجھ آ رہی میری بات؟ یعنی کہ مجھ پر بھی ایمان لائیے اور باقی 1,24,000 پر بھی ایمان لائیے. جب دعا مانگی اللہ کے نبی نے یہ کیوں نہیں فرمایا کہ آپ بھی میرے لیے کافی ہیں اور حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک تمام نبی میرے لیے کافی ہیں. اور اگر اس پر کوئی دلیل مانگے اس پہ یہ دلیل دینا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن مجید میں فرمایا گیا کہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ ہے اس کو اپنانا پڑے گا. اور دوسری دلیل مانگے تو اس کو یہ دینا وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، کہ جو تمہیں رسول دے دے وہ لے لو، جس سے منع کرے وہ منع ہو جاؤ. تیسری دلیل اس پہ یہ دو کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فعل اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کو دیکھنا ہے کہ ایک سنت ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے ثابت ہے، ایک سنت ہے کہ آپ کی زبان سے نہیں آپ کے ہاتھ سے ثابت ہے، ایک سنت یہ ہے کہ وہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چلنے سے بیٹھنے سے ثابت ہے. تو اس میں تو ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نہ قول کا حکم ملتا ہے، نہ فعل کا ملتا ہے، نہ ہاتھ کا ملتا ہے. لہٰذا ہم اس پر کیسے کریں گے؟ لہٰذا ہم یہی کہیں گے کہ ہمارے لیے اللہ کا، باقی پر ہمارا ایمان ہے، ایمان چلے گا، انکار نہیں کر سکتے ان کی بزرگی کا، ان کی بڑائی کا، ان کی تقوی کا، ان کی طہارت کا، مگر یہ قدر نہیں کہہ سکتے ہیں کہ جیسے وہ مدد کرنے والے ہیں یہ ہے، کیونکہ یہ قرآن مجید کی آیت کے خلاف وجہ ہے. کیونکہ قرآن مجید میں لکھا ہوا ہے ومن نصر الا من عند اللہ، کہ اگر مدد مانگنی ہے تو ایک اللہ تعالیٰ سے، اس کے علاوہ کسی سے مدد نہیں. میرا سوال یہ ہے کہ آپ جو ہے افطاری جو کرنے آ رہے ہیں سب پہلے الگ الگ کے ہیں، یہ ٹائمنگ اسٹارٹ کریں ٹیبل اسٹارٹ کریں تو ہم لوگ کس پہ ہیں کہ دیکھیں آج کل کیلنڈروں پر مختلف مقامات پر مختلف جگہوں پہ جو ہے وہ ٹائم الگ الگ لکھا ہوتا ہے. اس میں آپ یہ ایسا کریں کہ کسی مستند ادارے سے جو پروفیسر ہو، لاہور کا مستند ادارہ جامع اشرفیہ، مستند ادارہ جامع نعیمیہ، ٹھیک ہے، جیسے یعنی کہ بڑے بڑے ادارے ہیں، ان کا جو کیلنڈر چھپ کے آئے نا ان پہ عمل کرے. اور وہ عمل کیسے کرنا ہمارے یہاں قابل فرماتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس کوئی کیلنڈر آ گیا اس پہ آپ نے سحری اور افطاری کیسے کرنی ہے. آج کل سحری کا ٹائم ہے 4:17 تو لکھا ہوا کہ 4:15 پہ بند کریں، 2 منٹ اختیار کریں، کیونکہ جس نے لکھا اس سے پرنٹنگ بھی کیا ہو سکتی ہے، غلطی ہو سکتی ہے، وہ کتابوں میں غلطی ہو جاتی ہے، پرنٹ ہے تو 2 منٹ اختیار آپ پہلے کریں بند. اور جب افطاری کا وقت آ جائے تو آج کل افطاری چل رہی ہے 6:20 اور 29 آج 30 ہے 6:30 پہ. تو یہاں پر احتیاط کیا کرنی ہے 6:31 پہلے آپ نے مستند ادارے کا کیلنڈر پکڑنا ہے. مستند ادارہ اس میں مفتیان کرام اچھے ہو، شیخ الحدیث حضرات اچھے ہوں، کوئی ایسے ویسے نہ ہو، ان کے کیلنڈر لیں اور اس کے بعد کم سے کم بھی ادھر بھی 2 منٹ ادھر بھی 1 یا 2 منٹ کا وقت پڑا لیں تاکہ آپ کو روزانہ خراب ہو. کیونکہ اگر کسی دیکھیں ٹائم ختم ہو گیا اور آپ کی زبان پر پانی کا ایک قطرہ تھا اور آپ اندر لے گئے تو سارا جتنا ہوا کرتا تراویح میں سجدہ صاحب کیوں نہیں ہے؟ تراویح میں سجدہ صاحب ہے کہ قرآن میں جتنی سجدہ کی یاد ہوتی ہے سجدہ صاحب کرتے ہیں. ہاں دیکھیں قرآن مجید میں کیا کہتے ہیں تراویح میں سجدہ صاحب کیوں نہیں؟ تراویح کی نماز واجب نہیں، تراویح کی نماز سنت مؤکدہ ہے، سنت مؤکدہ. اور دوسری بات ہے کہ جب یہ بات یاد رکھنا کہ جب بھی اگر کوئی غلطی بتا دے اس میں سجدہ صاحب نہیں ہے. ایسی نماز نفل ہو سنت ہو، اس میں اگر آپ کی غلطی آپ کی نماز والا بتا دے، نماز سے باہر والا نہیں، اگر نماز کے باہر والا کوئی لقمہ دے گا آپ نے کوئی لقمہ نہیں دی تو آپ کی نماز ٹوٹ گئی، نماز ختم ہو گیا، آپ اس طرح سے نماز پڑھانی پڑے گی چاہے وہ امام ہے چاہے وہ مقتدی. اور یہ تراویح میں یہ ہوتا ہے کہ ایک آدمی قرآن سنا رہا ہے، ظاہر بات ہے پورا کا پورا قرآن سنانا تو کوئی آسان کام نہیں، بڑا مشکل کام ہے، اللہ کا کلام ہے. تو اگر یہ پیچھے والا آدمی آپ کو لقمہ دے رہا ہے اس میں غلطی یہ ہے کہ کیونکہ آپ کا وہ قرآن ٹھیک کروا رہا ہے. اور اگر آپ نے غلطی کی ہے، اگر غلطی کی آگے حافظ قرآن سنا رہا ہوتا ہے، اگر اس سے غلطی ہوئی اور اس کو پتہ چل جائے کہ اس سے غلطی پھر وہ سجدہ صاحب کرے، اس سے پہلے سجدہ صاحب نہیں کرے گا. رمضان کے اندر غسل واجب ہو جائے یا غسل کا طریقہ عام دنوں میں ہم غسل اس طرح کریں گے کہ پانی منہ میں ڈال کے ٹوٹی کریں گے یہاں تک ہم پانی پہنچ جائیں گے، ٹھیک ہے، گلے تک. اور جب گلے تک پتا پانی پہنچ جاتا ہے تو اس کے کچھ اثرات کیا ہو جاتے ہیں، چلے جاتے ہیں. اور دوسری یہ کہ ناک میں پانی چلاتے وقت ہمیں یہ حکم ہے کہ مبالغہ کریں. مبالغہ سے یہ مراد ہے کہ پانی اوپر تک چلے جاتا ہے جہاں پہ ہمیں کچی جس کو کہتے ہیں گوتا رکھ کریں. مگر جب رمضان میں ایسا ہو جائے تو رمضان میں ہم ایسا نہیں کریں گے. رمضان میں ہم منہ میں پانی لے کے سارے منہ کو تر کریں گے مگر حلق تک پانی
پانی لے کے جائے. اگر حلق تک پانی لے کے تو روزہ کیا ہو جائے گا؟ ٹوٹ جائے گا. اسی طرح ناک میں پانی ڈال دیں تو مبالغہ نہیں کریں گے، یعنی کہ اوپر بالکل اوپر نہیں چلائیں گے، بلکہ پانی ڈال کے یہ جو الٹے ہاتھ کی انگلی ہے نا، اس سے ہم ناک کو تر کریں گے تاکہ اندر کوئی سوکھی جگہ نہ رہے. اگر سوکھی جگہ رہ جائے گی تو غسل نہیں ہوگا. باقی طریقہ وہی ہے جو عام دنوں والا طریقہ ہے، مگر یہ دو چیزوں میں کیا انسان اگر روزہ رکھے ہاں، اگر ایک آدمی روزہ رکھ لے اور وہ مرنے کی حالت میں پانی مانگ رہا ہے اس کو پانی دینا چاہیے. اگر ایک آدمی کی طبیعت اتنی بگڑ گئی ہے، کل بھی اس میں ہم نے پڑھایا تھا، اگر ایک آدمی اس نے روزہ رکھا ہوا ہے اور اس کی حالت بہت زیادہ خراب ہو چکی ہے اور ہو رہی ہے اور پتہ ہے کہ اگر یہ پانی نہیں پیے گا تو مر جائے گا، اس کی طبیعت بگڑ جائے گی، مرض بڑھ جائے گا تو اس کا جسم خراب ہو جائے گا. ظاہر بات ہے بعض مرض ایسے ہوتے ہیں کہ اگر وہ اس کو بطور جلدی دوائی نہ ملے، پانی نہ ملے تو مرض اور بڑھ جائے. جیسے شوگر کی بیماری ہوتی ہے، مطلب اگر شوگر، اسی طرح جو ہے وہ کیا کہتے ہیں بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے، ایسے میں اس کو پانی دے دینا چاہیے. اس میں کوئی گناہ نہیں. ہمارا شریر بول رہا ہے. دیکھیں آج کے دور میں روزہ بچانے کے لیے 3-4 چیزیں بڑی اہم ہیں. سب سے کیا کہ ذکر اذکار کریں ہر وقت. کوئی نہ کوئی ذکر کو پکڑ لے، سبحان اللہ، الحمد للہ، اکبر، استغفر اللہ، یہ ذکر آپ کرتے رہیں. بد نظری سے بچیں. بد نظری تو روزے کے اندر بالکل نہیں کرنی چاہیے. جب آپ بد نظری کر لو گے نا سمجھو آپ کا روزہ جا رہا ہے. کیونکہ بد نظری سے کیا ہوگا کہ وہ خیالات آپ کے دل میں بار بار کیا ہوں گے، گھومیں گے، پھر روزہ نہیں مزہ رہے گا. چغل خوری، غیبت، جھوٹ، بہتان، کسی کو گالی دینا، گالی گلوچ کرنا، لڑائی کرنا، جھگڑا کرنا، ان چیزوں سے بچیں. اگر آپ ان چیزوں سے بچ گئے آپ کا روزہ ٹھیک ہے، اگر نہیں بچے تو پھر آپ کا روزہ ٹھیک نہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے بارے میں خاص فرمایا تھا، یا معاشر النساء، اے عورتوں کی جماعت، اکثر عورتیں تم میں سے جہنم جائیں گی. پوچھا کہ یا رسول اللہ کیوں، ہم کیوں زیادہ جائیں گے؟ غیبت تم کرتے ہو، لڑائیاں تم کرتے ہو، خامن کی نافرمانی تم کرتے ہو، جھگڑا تم کرتے ہو، اور اسے رکھ کر بھی نہیں ہوتے. گھروں میں بیٹھ کرنا کبھی آپ مشاہدہ کر کے دیکھیں، جب یہ گھروں میں عورتیں بیٹھی نا تو پوری طرح کہاں لگا کے سنیں گے کیا کہتے ہیں. اے نار علی کوئی نہیں، انہوں نے ایسا کی طرح اور بہن نے ایسا کی طرح انہیں ایسا کی طرح کی بعض دن روزہ ٹائم ہو گیا تو سارے روزے قبول ہوتے. ٹھیک ہے، یہ روزے نہیں قبول ہوتے. ایسے ان چیزوں سے بچنا پڑے گا پھر آپ کا روزہ ہے. اور اگر آدمی اس میں ملوث ہے چاہے وہ معلوم چاہے رمضان کی حالت میں جو آدمی فوت ہو جاتا ہے نا، اس کی خوشخبری یہ ہے کہ اس آدمی کی افطاری اللہ تعالیٰ کے نصیب ہو. کیوں کہ جو بندہ اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے، لیکن روزہ رکھنا کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے رکھنا نا. جب اللہ تعالیٰ دنیا میں، دیکھیں دنیا میں ایک نظام 11 ماہ میں آپ کو کھانے کے لیے وہ نہیں ملتا جو آخر دن رات میں آپ کو ملتا ہے. سچی بات ہے کہ نہیں؟ دسترخوان میں وہ چیزیں آپ کو ملے گی جو پہلے 11 ماہ آپ نے دوستوں کے ساتھ کبھی نہیں کھائی ہوگی. بڑے بڑے ہوٹلوں میں چلے جاؤ، بڑے بڑے چیزوں پہ چلے جاؤ، وہ چیزیں آپ کو نہیں ملیں گی. وہ ذائقہ، وہ محبت، وہ پیار اور وہ ایک انداز نہیں ملے گا. اگر یہ مہینہ چلے گیا اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں آپ کو سارے مہینے نعوذ باللہ نعوذ باللہ ایسے لگے جیسے منو کہنا نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، یعنی کہ وہ برکت ٹوٹ جاتی ہے، وہ محبت ختم ہو جاتی ہے، پھر وہ سحری، وہ افطاری، یعنی وہ سارا نظام کیا رہتا ہے گرم گرم ہو جاتا ہے. تو ظاہر بات ہے اللہ تعالیٰ دنیا میں اتنا بڑا انعام دے رہے ہیں کہ وہ پھل آپ کو کھلا دیں جو موسم میں ہوتے ہیں. موسم پھل یہاں پہ آ جاتے ہیں. جیسے آدمی افطاری نا، جیسے غالب گمان یہ کیا جاتا ہے کہ جو آدمی روزے کی حالت میں دنیا سے جاتا ہے نا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اس میں دلیل بھی آپ کو میں نے پرسوں شاید بتایا تھا، غازی الدین شیخ رحمۃ اللہ علیہ اور بھی کئی حضرات صحابہ کرام ایسے تھے کہ جو روزے کی حالت میں، بلکہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا جب دنیا سے جا رہی تھی تو آپ روزہ رکھی جا رہی تھی. پوچھا کہ روزہ افطار کا تو کہا نہیں، میں نے اپنے والد کے ہاتھ سے جام کی. یہ بڑی بات ہے. جی محترم حاجی صاحب، میرا سوال یہ ہے کہ کوئی رمضان میں فوت ہوتا ہے تو کیا وہ سیدھا جنت جاتا ہے یا رمضان کے بعد اس کے حساب کتاب ہو کے؟ دیکھیں رمضان میں اگر آدمی فوت ہوتا ہے، اگر اس کے اعمال اچھے ہیں، اگر اس کے اعمال اچھے ہیں تو پھر تو وہ جنت میں جائے گا. اور اگر اس کے اعمال برے ہیں تب تک اس کی کیس کو پینڈنگ میں رکھ دی جائے گا. ٹھیک ہے، جیسے کہتے ہیں نا کہ یہ کیس بھی رکھ دو، اس کی سماعت آنے دو. سماعت ہونی ہوگی. کیوں؟ اگر رمضان میں کئی کافر بھی مرتے ہیں، رمضان میں کئی یہودی مرتے ہیں، رمضان میں کئی عیسائی مرتے ہیں، رمضان میں کئی قادیانی مرتے ہیں، شیعہ مرتے ہیں، کتنے لوگ مرتے ہیں. ٹھیک ہے نا، کتنے لوگ مر جاتے ہیں. تو کیا ان سب کی بخشش ہو جائے گی؟ نہیں. انما الاعمال بالنیات، دار مدار کس پہ ہے؟ اعمال پر ہے.
इन्नमल अमालु बिन खवातिम, दारोमदार किसी में खाते पर, ये नहीं, हिसाब किताब जरूर होगा, हिसाब किताब तो होगा, मगर हाँ उसके अंदर ये होगा इस बंदे के साथ छेड़छाड़ी की, ठीक है, कुछ भी नहीं कहा जाएगा। जैसे आप इसको ये लेते, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट फैसला करती है कि अभी इस आदमी को फांसी देती है, कितने 3 साल बाद उसको फांसी देती है, अगर 3 साल पहले उसको मारा जाता है, पीटा जाता है, उसका खाना बंद कर देती है, अरबी मौत में काम उसको यानी उसको रखा जाता है, खाना भी उसको मिलता है, पीना भी उसको मिलता है, पानी भी खाती है, मगर जब वक्त आता है उसको क्या अब्ददार पे छिड़का है, और अगर मुजरिम ना हो उसको क्या करते हैं। तो मेरे साथ मेरा कुछ बात है कि जैसे कि कुछ अमल होते हैं ना, जैसे गज़ा करे तो उसका जन्नत में जाता है, जैसे अल्लाह की राह में जिहाद करते हुए शहीद हो जाए उसका जन्नत में सकता। मतलब कुछ लोग होते हैं कि किसी ने किसी से उसने दिल दिखाया होता है, किसी का उसने कर्जा वगैरह हाथ वगैरह अदा करना होता है, वो नहीं करता, फिर उसका जो सामने वाले मामले में क्या किया जाएगा? शहीद के बारे में भी पाक ने फरमाया है, शहीद को हर चीज माफ मगर करना कर्जा उसको देना पड़ेगा। हत्ता कि वो हदीस आपको याद है कि एक आदमी आएगा क़यामत के दिन, वो पहाड़ लेकर आएगा, पहाड़ लेकर आएगा शायद, मगर एक आदमी उठेगा इसने मेरा दिल दुखा है, एक उठेगा इसने मुझे गाली दी है, एक उठेगा इसने मुझे गुनाह का मुझे गुनाह का, ये सारी नेकी अपना देती जिंदगी। हत्ता कि आखिर में कुछ लोग आएंगे अल्लाह इसने मेरे साथ ऐसी भले नेकी कोई बाकी नहीं होती, तो कहा जाएगा कि इनके गुनाह डाल दो उस पर डाल। शहीद हो, आलिम हो, कारी हो, हाफिज हो, हाजी हो, बांटने वाला हो, गरीबों की मदद करने वाला, कुछ भी हो, मगर याद रखना जो किसी का हक देना वो देना, हक नहीं माफ, क्योंकि हुकूकुल्लाह माफ हो जाती है अल्लाह का चाहे, मगर हुकूकुल इबाद तब माफ हो गई जब बंदा माफ, उससे पहले माफ जिसका नहीं हुआ हिसाब तो उसका होगा बस काम हो, और बाकी जो अल्लाह चाहे सर जैसे कि भाई कह रहे हैं कि उसके साथ कोई बंदे कर्ज लिया है तो उसको देना चाहता है, लेकिन उससे पहले ही उसकी वफात हो गई, अब उसको देने का इरादा था लेकिन उससे पहले वफात, क्या उसका भी साथ किया जाएगा? हाँ ये सवाल, अगर उसके वारिसों को पता है तो वो कर्ज चुकाए, उसके वारिसों को पता है, जैसे आजकल मरीजों पे ऐलान होता है ना कि भाई अगर इस पर लेन देन तो हमसे आप काट रहे हैं, वो वारिस उससे तलब करे, अगर वो वारिस उससे तलब नहीं करेगा, हाँ एक बात उस मैयत की नीयत थी कि देने की, तो वो बरी जिम्मा हो जाएगा, मगर ऐसी नीयत ना हो कि जेब में पैसे आज देता हूँ कल देता हूँ, आज नहीं, मजबूर है नहीं, और अगर है और फिर टामटोल करा तो ये पकड़ा जाएगा, ठीक है, और अगर नहीं है तो फिर वो बरी जिम्मा है, और इसके वारिस जो है ना वारिस जब ऐलान करते हैं और अगर वो आदमी ना मांगे कि नहीं यार मुझे शर्म आती है तो फिर उसको माफ करना चाहिए, और अगर वो माफ नहीं करेगा कि शर्म पैसे नहीं दे रहा तो फिर वो आदमी पकड़ा, वो आदमी को कुछ नहीं मिलेगा। अगर उनके वारसा कहेंगे भाई पहले तो क्या ऐलान कर दे कि इसके जिससे मेरा हमारे वाले समझे आता है, और बाद में उनके भाई आपने क्या समझेगा आपने दिया है झूठा हो सच्चा, मगर नहीं, जब एक आदमी कह देना मेरी बात याद रखना, ऐसे मौके पे कोई जोड़ नहीं होगा, ऐसे मौके पे ना कोई जोड़ नहीं होगा। ये वाकया बड़ा मशहूर है, एक आदमी ने ऐलान किया है बहुत हो गया, उसने कहा जिसने इससे जो कुछ लेना हो चाहे वो लाखों में हो चाहे वो करोड़ों में, मैं दे दूंगा, इनाम है। एक आदमी खड़ा हो गया, उन्होंने कहा मैं तेरे को करोड़ देना, उसकी टांगे उसकी टांग पे टांग गई, ठीक है, ये 1 करोड़ रुपए उन्होंने देखा लाख में सारे सामने बेचे, कहता ठीक है आपने 1 करोड़ इससे लेना ना, अगर ये मुर्दा खड़ा होकर गवाही दे देगी कि करोड़ देना, मैं करोड़ देने दिया ऐसा ऐसा ऐलान भी ना हो, ऐलान फिर अखंड ऐलान, ठीक है, कि देने वाला। आजकल ऐलान होते रस्मी ऐलान होते हैं, ये ऐलान का कोई दबाव नहीं, क्यों रस्मी ऐलान करते थे, बाद में जब करते हैं उन्होंने बड़े भाई से मांगने तो छोटे के पास छोटे के पास जो, ठीक है, तो वहाँ पे ये भी ऐलान करना चाहिए भाई जो वारिस है ना क्या हम सबसे ले सकते हैं, ठीक है, और मैं कहता हूँ आजकल अगर कोई जनाजा पढ़ाए तो जनाजे वाले को चाहिए जब ऐलान करें ना तो बताओ भाई तुम वारिस हो सबसे ले सकते कि एक से, बाद में आपको टामाटोल कर देते हैं, जो टामाटोल वाला सामने होना चाहिए। इसी के साथ अपने मेजबान को इजाजत दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद, राजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद।